बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आपकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान कासिम सजाद। प्रोग्राम अहवाल पटवार में, और आज के अहवाल पटवार में हम बात करेंगे पोलियो के हवाले से। पोलियो वायरस क्या है और ये फैलता कैसे है, इस हवाले से, और इससे बचाव कैसे मुमकिन है। पोलियो एक ख़तरनाक वायरस है और ये देखा जाए तो इससे मौत भी वाक़या हो सकती है। और ये वायरस जब भी बच्चों को अटैक करता है तो उन्हें उम्र भर के लिए माजूर कर देता है। इसका इलाज तो नहीं है, लेकिन इससे बचाव मुमकिन है। इससे बचाव किस सूरत में मुमकिन है? अगर आप बच्चों को 5 साल से कम उम्र के बच्चों को अगर बर वक्त आप पोलियो से बचाव के 2 कतरे पिला दें तो आपके बच्चे उम्र भर की माजूरी से बच सकते हैं। इस वजह से देखा जाए तो पाकिस्तान गुज़श्ता तकरीबन 25 साल से ये जदोजहद कर रहा है कि दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान भी जो है इस पोलियो फ्री हो जाए। तो इस वजह से देखा जाए तो तकरीबन 99% पाकिस्तान ने इस हद तक काबू पा लिया है। पोलियो वायरस के हवाले से अगर बात करें तो पोलियो वायरस एक ऐसा वायरस है, तासरा मरीज़ है, उसके पहाने से खारिज होकर जो दूसरे मरीज़ के मुँह के ज़रिए पानी में शामिल होकर मुँह के ज़रिए ये इंसान में दाखिल होता है और इंसान को उम्र भर के लिए माजूर कर देता है। इसका हल वही है कि आप अगर बर वक्त अपने बच्चों को जो 5 साल से कम उम्र के हैं उनको पोलियो के कतरे पिलाएं ताकि बच्चे आपकी उम्र भर की माजूरी से बच सके। पोलियो एक लाइलाज मर्ज़ है। इसका एक दफ़ा पोलियो होने के बाद इसका इलाज मुमकिन नहीं है, लेकिन इससे बचाव मुमकिन है। और ये जो है ज़िंदगी भर की माजूरी का बायस बनता है जिस बच्चे को पोलियो खुदा न खास्ता हो जाए। और वो सिर्फ वो बच्चा नहीं बल्कि पूरा ख़ानदान और फिर पूरी कम्युनिटी उससे सफ़र करती है। लेकिन बचाव कैसे मुमकिन है? बचाव बहुत ही आसान है कि इसको सिर्फ़ और सिर्फ इससे बचाव का तरीका वैक्सीन है। वैक्सीन हमारे पास 2 तरह की आती है, एक ओरल पोलियो वैक्सीन है और एक इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन है। जहाँ तक हम बात करें वैक्सीन की, तो वैक्सीनेशन भी 2 तरह से की जाती है। एक तो हमारी रूटीन की ईपीआई में वैक्सीनेशन है और वो हमारी मेन स्टे है किसी भी जो भी 10-11 बीमारियों के बारे में हम दे रहे हैं उन सबसे बचने के लिए। और अगर हमारी रूटीन की ईपीआई ठीक हो और हमने जो रूटीन में जो बच्चों को वैक्सीनेशन देनी है वो टाइम पे और पूरी डोज से और अकॉर्डिंग टू द एसओपीज़ दी हो, तो फिर हमें जो है वो किसी और कैंपेन की, किसी और एनआईडी की, किसी और एसएनआईडी की ज़रूरत भी नहीं होनी चाहिए। लेकिन क्योंकि हमारी वैक्सीनेशन में फ्लाज हैं और वो हमारी जो वैक्सीनेशन 100% नहीं है, स्पेशली अगर हम अब बात करें तो सिर्फ दुनिया में 2 ही ममालिक हैं जहाँ के ये अब मर्ज़ बाकी रह गया, बाकी सारी दुनिया से इस मर्ज़ का ख़ात्मा हो चुका है। उसमें एक अफ़गानिस्तान है और एक पाकिस्तान है। तो बदकिस्मती से पाकिस्तान की भी जो ट्राइबल एरिया की बेल्ट है, जो अफ़गानिस्तान के साथ जो बॉर्डर लगता है, वहीं से केसेस पिछले साल भी आए हैं और अभी भी जो केस आया वो भी हमारा उसी साइड से आया है। और लेकिन एक और अलार्मिंग बात जो ये है कि जो हम सैम्पलिंग करते हैं सीवरेज की बड़े बड़े शहरों में देखने के लिए कि वायरस की सर्कुलेशन है कि नहीं है, तो वो वायरस की सर्कुलेशन तमाम बड़े शहरों के जो सीवरेज सिस्टम है वहाँ मौजूद है। इसका मतलब है कि वायरस ट्रैवल कर रहा है, और कैसे ट्रैवल कर रहा है, ये सोर्स फिर वहीं से मोस्टली निकलता है जो हमारी पख्तून पॉपुलेशन है या जो हमारी अनवैक्सीनेटेड पॉपुलेशन है। तो जैसे मैंने बताया कि एक तो हमारी जो रूटीन की वैक्सीनेशन है उसमें पोलियो की वैक्सीन जो है उसके 2 कतरे हैं जो कि पोलियो से बचाते हैं, और इसको दिया जाता है पैदाइश के फ़ौरन बाद 6 हफ्ते पे, 10 हफ्ते पे और 14 हफ्ते पे। इसके अलावा 2 आईपीवी इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन अब साथ ऐड की जा रही है, ताकि अगर ओवरऑल पोलियो वैक्सीन पूरी तरह नहीं बचा भी पा रही तो इंजेक्टेबल जो है वो उस कमी को पूरा कर सके। उसके भी 2 टीके लग रहे हैं। और मेरी दरख्वास्त वालिदैन से ये होगी कि ये अपना कोर्स 2 साल तक की उम्र के हर बच्चे को ज़रूर मुकम्मल करवाएं। किसी की बहकावे में मत आएँ कि वैक्सीन जो है वो खुदा न खास्ता कोई नुकसानदेह है या वो कोई आपके मुज़र असरात हैं या कोई फैमिली प्लानिंग की है। ऐसी कोई इसमें सदाकत नहीं है। ये बिल्कुल जो है वो गलत है और आप इससे करके कुछ और नहीं कर रहे, सिर्फ अपने बच्चों का और अपने फैमिली का नुकसान कर रहे हैं। दूसरी जो बात है वो है हमारी कैंपेन्स, जो कि हमारी नेशनल इम्यूनाइजेशन डेज़ और एसएनआईडीज़ होते हैं। एनआईडीज़ पूरे मुल्क में होती है, एसएनआईडी जो हमारे हाई रिस्क एरियाज़ हैं वो वहाँ होती है। उसमें हम 5 साल तक की उम्र के हर बच्चे को पोलियो से बचाव की वैक्सीन के 2 कतरे जो है वो पिलाते हैं। तो यहाँ फिर मेरी गुजारिश वालिदैन से और जो भी अटेंडेंट्स उनसे होगी, जब भी हमारी वहाँ टीम आए उनके साथ कोऑपरेट करें और अपने बच्चे को ज़रूर वैक्सीनेट करवाएं ताकि आपका बच्चा भी माजूरी से बच सके, पोलियो से बच सके और हम अपने मुल्क को भी पोलियो से पाक कर सकें। बहुत शुक्रिया सर। बहुत से लोगों का ये भी अब सवाल होता होगा कि अक्सर टीमों के साथ भी और पोलियो से बचाव के कतरे तो हर बार टीम पिलाने आती है, लेकिन मुल्क से पोलियो क्यों ख़त्म नहीं हो रहा?
اس کی وجہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دی. ایک تو ہماری روٹین کی ویکسینیشن جو ہے وہ بھی 100% نہیں ہے, اور جو پھر ہماری کمپین میں بھی بہت سے بچے ہمارے یہ ویکسین پینے سے کسی نہ کسی وجہ سے رہ جاتے ہیں. تو جب تک ہمارے سارے بچے جو ہیں وہ ویکسینیٹ نہیں ہوں گے اس وقت تک ہم اس مرض پہ قابو نہیں پا سکیں گے. بالکل جی. اگر آپ اپنے بچوں کو دیگر بیماریوں سے بچاؤ کے لیے حفاظتی ٹیکہ جات لگواتے ہیں تو یا جیسے کہ علاج معالجے کے لیے آتے ہیں, تو یہ بھی آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ان کو بر وقت پولیو سے بچاؤ کے 2 قطرے بھی پلائیں, تاکہ آپ کے بچے کل جو ہے وہ معذور نہ ہوں یا کسی پریشانی کا ان کو سامنا کرنا پڑے, تاکہ وہ بھی چل سکے. مزید آگے بڑھتے ہیں جی, اور اسی حوالے سے مزید آپ تک آگاہی پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. پولیو ایک ایسا موذی مرض ہے جس کی وجہ سے انسان کی پوری زندگی جو ہے وہ تباہ ہو جاتی ہے. انسان ساری زندگی کے لیے معذور ہو جاتا ہے. فارن کنٹریز میں اگر دیکھا جائے تو پولیو جیسی بیماری کا نام و نشان نہیں ہے, لیکن ابھی تک ہمارے پاکستان میں یہ موذی مرض ابھی تک موجود ہے. میری ریکویسٹ ہے ایسے ماں باپ سے جو اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے سے گریز کرتے ہیں, خدا را اپنے بچوں کو پلیز پولیو کے قطرے ضرور پلوائیں, تاکہ ہم بھی فارن کنٹریز کی طرح اس پولیو جیسی موذی مرض سے ہم انشاءاللہ نجات حاصل کر سکیں. ایز اے ٹرانسجنڈرز میرے جو پیرنٹس کی فیلنگز ہے میرے بارے میں کہ میں ایک ٹرانسجنڈر ہوں, اور وہ میرے بارے میں کیا فیلنگ رکھتے ہوں گے, تو ایسے ماں باپ جن کے اللہ نہ کرے جن کے بچوں کو پولیو کا مرض لاحق ہو جاتا ہے, تو وہ ساری زندگی کے لیے اپنے بچوں کے لیے سوچتے رہتے ہیں کہ ہمارا بچہ ساری زندگی کے لیے جو ہے معذور ہو گیا ہے. تو کوئی بھی ماں باپ نے یہ نہیں چاہے گا کہ ہمارا جو بچہ ساری زندگی کے لیے معذور ہو. میں نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ سننے میں آیا کہ لوگ کسی پرابلم کی وجہ سے یا کسی مسئلے کی وجہ سے کہ یہ پولیو کے قطرے اچھے نہیں ہیں, یہ ہے جی وہ ہے, اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے نہیں پلواتے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ جو پولیو کے قطرے پلائے جاتے اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے, ہمارے بچوں کا فائدہ ہے. تو خدا را پلیز اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلوائیں, تاکہ ہم پولیو جیسی موذی مرض سے انشاءاللہ نجات حاصل کر سکیں. میں نے جیسا کہ پہلے بھی عرض کیا ہے کہ میں ایک ٹرانسجنڈر ہوں, خواجہ اسرا ہوں, اور میرے پیرنٹس کو میری اس محرومی کا بہت احساس ہوتا ہے, اور خود مجھے بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ جن بچوں کے ماں باپ جو ہیں وہ پولیو کے قطرے پلانے سے گریز کرتے ہیں, وہ اپنے بچوں کو موت کے منہ میں دھکیل رہے ہیں. خدا را پلیز میرے ایسے ماں باپ سے ریکویسٹ ہے, جب آپ کو ٹیم کوئی آئے پولیو کے قطرے پلانے کے لیے, پلیز بر وقت اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلوائیں, تاکہ ہم انشاءاللہ اس مرض سے جو ہے مکمل طور پہ نجات حاصل کر سکیں. کیونکہ پولیو کا مرض ایک ایسا مرض ہے جو بچے کو ساری زندگی کے لیے معذور کر دیتا ہے, اور کوئی بھی ماں باپ یہ نہیں چاہے گا کہ میرا بچہ ساری زندگی کے لیے معذور ہو جائے. تو میری ریکویسٹ ہے انشاءاللہ پلیز اپنے بچوں کو پولیو کو قطرے پلوائیں. ان میں انشاءاللہ انہی کی صحت کا جو ہے وہ راز چھپا ہے, اور وہ انشاءاللہ وہ صحت اور تندرست رہیں گے تو انشاءاللہ یہ معیشت بڑھے گی پاکستان کی. میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ تمام والدین اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے لازمی پلائیں, تاکہ انہیں عمر بھر کی اپاہج سے بچایا جا سکے. میرا بڑا بھائی بھی نا پولیو کی وجہ سے وہ تھوڑا سا افیکٹ ہوا ہے. مجھے بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے. مثال کے طور پہ میں اسکول جاتا تھا تو رکشے چنچی پہ بیٹھ کے یہاں سے جاتا تھا, پھر نیکسٹ جاتا تھا. یہاں سے نا بہت مسائل ہوتے تھے. ابھی بھی ہو رہے ہیں, ٹرانسپورٹیشن کے بہت سے مسائل ہیں. جی ناظرین, جیسے کہ آج کے حوالے پٹوار میں ہم بات کر رہے ہیں پولیو سے بچاؤ کے حوالے سے, تو پولیو کا جو مرض ہے وہ بچوں میں ہی ہوتا ہے. اگر 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو آپ پولیو کے بر وقت قطرے پلا لیں گے تو وہ عمر بھر کی معذوری سے بچ سکتے ہیں. تو اسی والے سے اس وقت ہم DHQ جیلہ میں موجود ہیں, تو ہمارے مراز بچگانہ ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد بلال صاحب موجود ہیں. ہم ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ بچوں میں علامات کیسے ظاہر ہوتی ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو شکریہ آپ لوگ آئے, کیونکہ یہ پولیو جو ہے یہ پاکستان دنیا کے چند ایسے ممالک میں ہے کہ جہاں پہ پولیو ابھی بھی ہے. دنیا میں تقریباً 99% ممالک سے یہ اس وبا کو ختم کر دیا گیا. یہ بچے کے لیے بہت ہی ایک بری بیماری ہے کہ جس کے نتیجے میں بچہ زندگی بھر معذوری کا سامنا کرتا ہے. اور اس بیماری کا اب علاج جو ہے بیماری کے ہو جانے کے بعد نہیں ہے, پریونشن اس کی ممکن ہے. ٹھیک ہے, پریونشن کے لیے گورنمنٹ آف پاکستان, لوکل گورنمنٹس جو ہیں
وہ بین الاقوامی اداروں کے ساتھ مل کے پوری کمپینگز چلاتی ہیں. پولیو کی سرویلنس ٹیم ہے وہ سرویلنس کرتی ہے, اور جو کوئی ایسے بچے کسی بھی لوکیلٹی میں آتے ہیں جن کو کچھ علامات ظاہر ہوتی ہیں, ان کا پراپر جو ہے وہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے, اور پھر ان کو بیسیکلی اس علاقے میں بھی کمپینگ چلائی جاتی ہے کہ یہاں پولیو کا وائرس موجود ہے. لوگ اپنے بچوں کو, جو بھی 5 سال سے کم عمر بچہ ہے, اس کو ہر دفعہ جب بھی پولیو کی ٹیم آئے اسے ضرور پولیو کے ڈراپس پہ لائیں. اب گورنمنٹ آف پاکستان نے جو حفاظتی ٹیکے ہیں ان میں بھی پولیو کے خلاف بہتر طریقے سے مدافعت پیدا کرنے کے لیے اس میں بھی ایک ٹیکے کا اضافہ کر دیا ہے. ٹھیک ہے, تو میری والدین سے ریکویسٹ ہے کہ پولیو کی ویکسینیشنز بھی پلوائیں, اور حفاظتی ٹیکوں میں پولیو کے جو انجیکشنز ہیں وہ بھی بچوں کو لازمی لگوائیں. دوسری آپ کی بات یہ تھی کہ اس میں علامات کیا ظاہر ہوتی ہیں. تو یہ علامات جسم کے کسی بھی حصے میں کمزوری کی صورت میں, جو کہ آپ دیکھتے ہیں اگر بچہ پہلے ایک ہاتھ استعمال کرتا ہے اب وہ استعمال نہیں کر رہا, یا دوسرے ہاتھ کو پریفر کرتا ہے, یا بچہ آنکھ بند کرنے سے قاصر ہے, یا بچہ پہلے نارمل چلتا تھا اب لنگڑانا شروع کر دیا ہے, یا بالکل چلنے سے قاصر ہے, تو اس طرح کی جتنی بھی علامات ہیں وہ جب بھی آئیں فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں اور ڈاکٹر کے پاس لے کے آئیں, تاکہ ہم اس کیس کو جو ہے وہ پراپر اس کی تشخیص کی جائے اور اس کا علاج ہم دیکھا جائے. ہر لنگڑا پن اور ہر جسم میں کمزوری پولیو نہیں ہوتا. پولیو بڑا افیکٹولی اب ہمارے معاشرے میں کنٹرولڈ ہے. پورے سال میں چند ہی کیسز پولیو کے رپورٹ ہوتے ہیں. اگر ہم اس کوشش کو جاری رکھیں تو کوئی بات بعید نہیں کہ ہم 1-2 سال میں پولیو سے مکمل طور پہ باقی ممالک کی طرح چھٹکارا حاصل کر سکیں. دیکھیں, ایک تو نیچرل بچے کا چلنا ہے. بچہ عموماً 10 سے 12 مہینے کی عمر میں کھڑا ہو جاتا ہے. کچھ بچے 12 مہینے میں چلنا شروع کر دیتے ہیں. اگر آپ کا بچہ 18 مہینے تک کی عمر تک چل نہیں پایا تو آپ نے ڈاکٹر سے لازمی رجوع کرنا ہے. اگر چل رہا ہے لیکن اس کی چال میں کوئی فرق ہے تو بھی آپ نے ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ اس لنگڑا پن کی اور چلنے میں, چال میں جو بیسیکلی جو چیزیں آتی ہیں ان کی اور بھی بہت ساری وجوہات ہیں. پولیو از اونلی ون آف دا ریزن کہ بچے جو ہیں وہ نہیں چل پاتے. ٹھیک ہے, تو پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ 24/7 بچوں کو واچ کر رہے ہوتے ہیں. جیسے ہی ان کی چال میں یا کسی طرح سے بھی کوئی چینج آئے تو ان کو آپ گورنمنٹ کی فیسلٹی میں لے کے جائیں, کیونکہ گورنمنٹ کی فیسلٹی میں جو ڈاکٹرز بیٹھے ہوتے ہیں وہ موسٹ کمپیٹنٹ ڈاکٹرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ اس کو ایویلیویٹ کرتے ہیں, اس کو ایگزامن کرتے ہیں, اور پھر والدین کو اس سچویشن سے آگاہ کرتے ہیں اور اپنے طور پہ بھی جو ہے وہ کچھ سٹیپس لیتے ہیں. ڈاکٹر طاہر عتیق چغتائی, سینئر پلمونالوجسٹ. آج میں اپنے تمام باشعور عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پولیو نہ صرف ایک جان لیوا مرض ہے, بلکہ یہ جو پیچیدگیاں بچے کے لور لمبز میں, ٹانگوں میں, ہاتھوں میں, بازو میں کرتی ہے, اس کی وجہ سے بچہ ساری عمر کے لیے اپاہج ہو جاتا ہے. 2 قطرے اگر وقت پر اس کو پلا دیے جائیں تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ بچہ ساری زندگی کے لیے جسمانی طور پہ وہ فٹ ہو جائے گا, اور وہ اس معاشرے کے لیے ساری عمر پروڈکٹیو رہے گا, کریٹیو رہے گا, فرٹائل رہے گا. تو ہمیں یہ چاہیے کہ کوئی بھی موقع جب بھی پولیو کی کمپین چلے تو ہمیں اہتمام کے ساتھ اپنے 5 سال کے سے کم عمر کے جو بچے ہیں ان کو پولیو کے 2 قطرے ضرور پلانے ہیں. اللہ کے فضل سے جو شریعت ہمیں ملی ہوئی ہے وہ شریعت بڑی واضح ہے, اور ایسی کوئی بات نہیں ہے. پولیو کے قطرے پلانے میں کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے, کوئی کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ سامنے نہیں رکھنا چاہیے, کوئی مستقبل کی کوئی پیچیدگی اس کے ساتھ نہیں ہو رہی. اس کے ساتھ یہی ہو رہا ہے کہ وہ بچے جو ہیں وہ معاشرے کے بہترین فرد بن جاتے ہیں. تو اس لیے ان بچوں کا مستقبل کو سامنے رکھتے ہوئے جو بچوں کا ایک یہ ضروری حق ہے وہ ہمیں ان تک پہنچانا چاہیے. اگر یہ بچے جو اس وقت بچوں کے باپ ہیں ان سے پوچھیں, وہ اپنے باپوں سے پوچھیں تو 1985 تک
ये होता था कि हर घर में बच्चे 8 से 10 एवरेज पैदा होते थे और उसमें बच्चे जो हैं वो 3-4 बच्चे 5 साल की उम्र तक पहुंचने से पहले ही अल्लाह को प्यारे हो जाते थे। ये पोलियो ना पीने की वजह से काफ़ी मुश्किलात पेश आती हैं, इसलिए मैं तमाम वालिदैन से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने बच्चों को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलवाएं। जब कोई भी टीम उनके घर जाए तो वो उस टीम को वेलकम करें, उन्हें अंदर बिठाएं और अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलवाएं। मैं बतौर हेड क्लर्क CODHF जेलों में अपनी खिदमत सरंजाम दे रहा हूं, लेकिन मुझे पता है कि मैं किन मुश्किलात से गुज़र कर यहाँ पहुँचता हूँ। तो इसलिए मेरी तमाम अहले पाकिस्तान से रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि वो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलवाएं ताकि वो मुस्तकिल मजदूरी से बच सकें। तो आपको भी तो ख्याल आता होगा ना कि काश मैंने भी उस वक्त पोलियो के कतरे पिए होते, जैसे अभी बहुत से वालिदैन जो है बच्चों को पोलियो की टीम को देख के छुपा देते हैं। जी बिल्कुल, मुझे ख्याल आता है कि अगर उस टाइम मैं पोलियो के कतरे पी लेता तो मैं मुस्तकिल मजदूरी से बच जाता और रोज़मर्रा के मामला जिस तरह बाकी लोग सर अंजाम दे रहे हैं मैं भी देता। ये काफ़ी मुश्किलात का मुझे सामना करना पड़ता है क्योंकि बाकी लोगों से कुछ मदद लेनी पड़ती है। स्कूल के टाइम भी, कॉलेज के टाइम भी जब मैं पढ़ता था लोगों की हेल्प ज़रूरी होती थी मेरे लिए। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि हर बच्चा हर बार पोलियो के कतरे पिए ताकि वो इन मुश्किलात से बच सके। पोलियो का मर्ज़ आपको पता है कि इसका इलाज कोई नहीं है और इसका वाहिद जो इलाज है वो ये है कि इसकी प्रिवेंशन की जाए और प्रिवेंशन जो है वो वैक्सीन के थ्रू है और उस वैक्सीन को पिलाने के लिए महकमा सेहत गाहे बगाहे जो है अब वो पूरे पाकिस्तान में जो है वो कैंपेन चलाता रहता है और जिस कैंपेन में हमारा जो फील्ड स्टाफ है वो डोर टू डोर जाके बच्चों को जो है वो पोलियो के 2 कतरे पिलाता है और इस सिलसिले में आवाम में अब काफ़ी हद तक अवेयरनेस भी मौजूद है और बीइंग अ हेल्थ प्रोफेशनल मेरी आप लोगों से सिर्फ यही एक रिक्वेस्ट होगी कि जब भी पोलियो की टीमें आपके एरिया में आएँ तो उनसे ताउन करें और हर दफ़ा अपने बच्चे को 2 पोलियो के कतरे लाजमी पिलाएं और उससे ज़िंदगी भर की माजूरी से उस बच्चे को पिलाएं और मुल्क पाकिस्तान का एक फ़ाल शहरी बनाएं। हम हर दफ़ा कतरे तो पिलाते हैं लेकिन शायद इस मुल्क में या पाकिस्तान में किसी जगह पे कुछ पॉकेट्स ऐसी रह जाती हैं जहाँ तक हमारी टीमें नहीं पहुँचती हैं या लोग जो हैं वो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने से इनकार करते हैं और जिसकी वजह से अभी तक ये वायरस जो है वो बदकिस्मती से हमारे मुल्क में मौजूद है और इस वायरस को ख़त्म करने का एक ही हल जो है वो है कि हर कैंपेन में या इवन जो आपकी रूटीन की शेड्यूल की EPI है उसके अंदर जब भी आपके बच्चे को पोलियो के 2 कतरे पिलाए जाएं तो अपने बच्चे को काइंडली खुश दिली से 2 कतरे पिलाएं और अपनी बच्चे को ज़िंदगी भर के लिए इस मौजी बीमारी से जो है महफूज रखें। जहन में रखें कि अगर हम अपने बच्चों को रूटीन इम्यूनाइजेशन में फुली इम्यूनाइज कर देते हैं, उसकी सालगिरह जो है वो इस तरह मनाते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो फुली इम्यूनाइज्ड हो गया है, उसको तमाम इंजेक्शंस लग गए हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि हम पोलियो को एरेडिकेट कर सकते हैं। लेकिन पोलियो को एरेडिकेट करने के लिए जो हमारी पब्लिक का साथ है, देखिए हम जब कैंपेन करते हैं, कैंपेन में हमने अपनी सारी तैयारियां की होती हैं, हमने UCMOs लगाए होते हैं, हमने टीमें लगाई होती हैं, हर जगह पे जाके वो वैक्सीनेशन करती हैं, लेकिन पब्लिक का साथ जो है वो बहुत ज़रूरी होता है। पब्लिक का साथ इस हवाले से होता है, एक कंसेप्ट अजीब सा पड़ा हुआ है कि जी पोलियो की टीम्स आ जाती हैं, वो ड्रॉप्स देती हैं। भाई ड्रॉप्स देती हैं तो इस बीमारी को ख़त्म करने के चक्कर में है ना, हम इसको ख़त्म करना चाहते हैं, आप हमारा साथ दें। और करते ही इस तरीके से हैं कि हम अपने बच्चों को हाइड कर लेते हैं कि जी हम वो टीम आ रही है जी छुपाओ जी बच्चों को, हालांकि वो अपना नुकसान, हम अपने बच्चे का नुकसान कर रहे होते हैं। पूरी दुनिया पोलियो फ्री हो चुका है लेकिन हमारा मुल्क रह रहा है, क्यों रह रहा है? इसमें कुछ गलतियां हमारी हैं, वो एक्सेप्ट करेंगे कौन सी गलतियां हैं। वो अगर फ़र्ज़ किया हम तो अपनी टीमें सारी रेज़ कर रहे हैं, हर जगह जा रही हैं, लेकिन जहाँ पर जो मुश्किलात पेश आ रही हैं वो पब्लिक की तरफ से आ रही हैं। पब्लिक में अवेयरनेस, जो अर्बन में उसमें अवेयरनेस है, इवन के आपके जो हैं हमारे पेरिफेरी में दूर दराज के इलाके हैं वहाँ पर भी हमारी टीमें जाती हैं, ठीक है, लेकिन कंसेप्ट जो हैं वो गलत हो रहे हैं।
لوگوں کو چاہیے کہ وہ بچوں کو جب بھی ٹیم آئے تو ان کو ڈراپس دیں، کیونکہ امیونٹی اس طریقے سے پولیو کے خلاف جو ہے وہ درجہ بدرجہ وہ انکریز ہوتی ہے. اس لیے برائے مہربانی میں تو پبلک اپنی تمام جتنے بھی ڈسٹرکٹ جیلم کے جتنے بھی لوگ ہیں جتنے بھی ان سے یہ ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ جب بھی کمپین آئے اس میں اپنے بچوں کو ڈراپس دلوائیں، اور اگر آپ کے بچے انڈر 2 ایئرز ہیں ان کی ویکسینیشن جو ہے انشاءاللہ تعالی مجھے پوری امید ہے کہ ہم ان دا کمنگ ڈیز ان کمنگ ایئرز میں اس چیز کو ختم کر دیں گے. اور اس سال انشاءاللہ تعالی اس سال کیونکہ ہر سال تقریباً 3 سے 4 کمپینز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اس سال ہم اس کو ختم کریں گے، اور آگے جو 3 سال ہوں گے وہ اس کو جب ہم بالکل فری ہو جائیں گے، یعنی کہ کسی سال بھی ہمارا پولیو کو پازیٹیو کیس نہیں نکلے گا تو ہم انشاءاللہ تعالی اس کو ایریڈیکیٹ ہمارا ملک جو ہے وہ فری پولیو فری. سب سے پہلے میں K2 ٹی وی والوں کی انتظامیہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ وہ اپنی اتنی مصروفیات کے باوجود یہاں تشریف لائے ہیں. میں بحیثیت علماء و مشائخ کونسل ضلع جہلم کا صدر ہوں. پولیو کی آگاہی کے لیے آج K2 ٹی وی والے یہاں تشریف لائے ہیں. تو پولیو کے قطرے یہ اپنے بچوں کو پلائیں، یہ انتہائی ضروری ہیں تاکہ آپ کے بچے معذوری سے پولیو سے بچ سکیں. یہ قطرے یہ نقصان دہ نہیں، مضر نہیں ہیں. ہم نے اپنے بچوں کو بھی پولیو کے قطرے پلائے ہیں، الحمدللہ ہمارے بچے صحت یاب ہیں. اس لیے میں تمام لوگوں سے یہی اپیل کروں گا کہ اپنے بچوں کو معذوری سے بچائیں. 2 قطرے پولیو کے آپ کے بچوں کو معذوری سے ہمیشہ کے لیے بچا سکتے ہیں. بالکل جی، پولیو کے 2 قطرے آپ کو ہمیشہ کی معذوری سے بچا سکتے ہیں. تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو آج کے حوالے پٹوار میں ہم نے جو بات کی کہ پولیو سے بچاؤ کے حوالے سے، تو پولیو سے بچاؤ کے حوالے سے مختلف ڈاکٹرز حضرات کا یہ کہنا ہے، جس طرح کہ اور محکمہ صحت اور علماء اکرام کا بھی، کہ یہ آپ کے بچوں کی صحت کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں. آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آج اگر پولیو سے بچاؤ کے 2 قطرے آپ بچوں کو پلائیں گے تو کل آپ کے بچے چل پائیں گے. بچے کو اگر آپ نے دیکھنا چاہتے ہیں کہ صحت مند بچہ آپ کا چلے اور پولیو جیسے موذی مرض سے جو ہے بچے، تو اس لیے محکمہ صحت کی ٹیموں کے ساتھ ساتھ آپ تعاون کریں. اور اگر جائے تو پولیو مہم جب بھی شروع ہوتی ہے یا پولیو کے قطرے جو پلائے جاتے ہیں تو حکومت پاکستان اور ان کی جانب سے محکمہ صحت کی جانب سے لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں تاکہ آپ کے بچوں کا مستقبل بن سکے، آپ کے بچے اس معذوری سے بچ سکیں. دنیا کے باقی ممالک کی طرح ہمارا پاکستان بھی پولیو فری بہت جلد ہو جائے گا. امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ بھی تعاون کریں گے اور سب مل کر اس جنگ کے خلاف لڑیں گے تاکہ پولیو جیسے مرض سے چھٹکارا حاصل کیا جائے. آج کے حوالے پٹوار میں اتنا کچھ ہے. جب بھی خدا کے حضور سجدہ ریز ہوں، اپنے اس 22 بیٹے کو دعا میں یاد رکھنا. خدا حافظ.